किताबों में हजरत शहरबानू के बारे में, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पहली बीवी है, जो कुछ भी बातें मैंने पढ़ा उसमें से कुछ चीजें अब मैं आपको बता रहा हूं। आप मेरे साथ साथ रहेंगे तो आपको इंशाल्लाह सारी बातें समझ में आ जाएगी। ईरान की रहने वाली और बादशाह की बेटी, और उस वक्त ईरान में कलमे की दावत नहीं पहुंची थी, यानी इस्लाम नहीं पहुंचा था। लोग इस्लाम के अलावा दूसरे धर्म को वहां मानने वाले लोग थे। एक रात हजरत शहरबानू फरमाती हैं, वो खुद फरमाती हैं कि एक रात मैंने ख्वाब देखा। मैं ख्वाब में देखती हूं कि एक हसीन खूबसूरत और ऐसा खूबसूरत कि मैंने इसके जैसा खूबसूरत पूरी दुनिया में या कभी मेरी नजरों ने नहीं देखा। समझ में आई बात? वो मेरे घर तशरीफ लाए और उनके साथ एक नौजवान था, वो भी हसीन खूबसूरत, और साथ ही एक खातून जो मुकम्मल लिबास में बुरखे में थी, बापर्दा थी, और चेहरे का नूर ऐसा था कि उसका नूर उसके बुरखे के जो पर्दे थे उन पर्दों से बाहर निकल रहा था। ये तीनों मेरे कमरे में दाखिल हुए। उस खातून ने मेरे करीब आकर कहा, बेटी बहुत जल्द तुम्हारे मुल्क में हमला होगा, मुसलमान यहाँ इस्लाम के झंडे गाड़ेंगे, तेरे मुल्क में ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं बुलंद होगी और लोग इस्लाम की दावत से मुतासिर होंगे। मैं कहती हूँ तू अभी से कलमा पढ़ ले। जोर से बोलो यार, तू अभी से कलमा पढ़ ले, मैं तुझे कलमा पढ़ाती हूँ। शहरबानू फरमाती है, मैंने ख्वाब में कलमा पढ़ लिया। जब ख्वाब में कलमा पढ़ लिया तो जो हसीन और खूबसूरत मेरे घर में आए और उनके साथ एक नौजवान था, मैं ये देख के हैरान हो गई कि जिसने पहले बार मेरे कमरे में दाखिल हुए, पहली शख्सियत, वो नौजवान बिल्कुल उनके जैसे ही दिखता था, यानी बिल्कुल शक्ल सूरत मिलती जुलती थी। मैंने उस खातून से पूछा, ये कौन है? कहा, सुन। ये खातून ने जवाब दिया, सुन, ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये नौजवान ये हुसैन है और मैं हुसैन की मां फातिमा ज़हरा। और सुन, जब इस्लाम यहाँ आएगा, परचम इस्लाम लहराएगा, तुझे कैदी बनाकर लाएंगे लोग, घबराना नहीं, तो बहुत जल्द मेरे बेटे हुसैन के निकाह में आ जाएगी। अल्लाह के नबी ने ख्वाब में, जनाबे शहरबानू फरमाती है, हुजूर ने ख्वाब ही के अंदर मेरा निकाह हुसैन से कर दिया। सुबह हुई, जनाबे शहरबानू कहती है, पूरी रात वो ख्वाब मेरे दिमाग में घूमता रहा, और जाहिर सी बात है घूमना चाहिए, इतना खूबसूरत ख्वाब आपने देख लिया। कहती पूरी रात वो ख्वाब देखने के बाद पूरा दिन में वो ख्वाब के बारे में सोचती थी, और मेरा दिल अंदर ही अंदर हुसैन से मोहब्बत करने लगा, और मेरा दिल ये चाहता था कि जल्दी हमला हो जाए। समझ में आई बात? कि जल्दी हमला हो और जल्दी जो है ये सारा मसला जो कुछ ख्वाब में बताया गया है वो मुकम्मल हो जाए। अल्लाहु अकबर। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु, मुसलमानों के दूसरे खलीफा, अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में जब आप खलीफा हुए, लश्कर तैयार हुआ और अलग अलग इलाकों में इस्लाम की दावत और झंडे गाड़ने के लिए लोग पहुंचे, तो एक जमात तैयार हुई और उस जमात को भेजा गया कि जाओ भाई अब ईरान में अल्लाह का दीन पहुंचाओ। तो हजरत उमर के जमाने में इस्लाम, अल्लाह का दीन, कलमे की दावत ईरान में पहुंची, और फिर वहां पर मुकाबला हुआ। जो लड़ने आए वो तो मारे गए, लेकिन जो अरेस्ट हो गए उनमें जनाबे शहरबानू भी थी, और भी कई लोग थे जो उनके साथ कैदी बनाकर इस्लाम वहां पहुंच गया, कलमा वहां पहुंच गया, इस्लाम की अब दावत हो रही है। लेकिन जो कैदी अरेस्ट हुए उनके लिए क्या हुक्म है? भाई सबको कैदी बनाओ, मदीने में लेकर आओ, अमीरुल मोमिनीन उमर उनका फैसला करेंगे। सारे लोग कैदी बना के लाए गए। तो बहुत से लोगों के हजरत उमर ने फैसले कर दिए, भाई इसके साथ ये करो, इसके साथ ये करो, इसके साथ ये करो। तो कुछ औरतें थी जिनको कैदी बनाकर लाया गया। तो उमर ने पूछा कि ये कौन है? शरीफ जातियां लगती है।
چہرے بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ کسی بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والی لوگ ہیں. تو لوگوں نے کہا عمر یہ بادشاہ کی بیٹیاں ہیں, یہ بادشاہ کی بیٹی ہے اور ان کی کنیزیں ہیں اور ہم نے ان کو اریسٹ کیا ہے. اللہ اکبر. مولا علی سے حضرت عمر نے مشورہ کیا, علی ادھر آئیے, یہ بتائیے کیا کرنا ہے, کیونکہ باقی کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ تو ہم کو جو ویوہار کرنا ہے وہ ہم نے کر لیا, لیکن یہ بادشاہ کی بیٹیاں ہیں تو اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا نا کہ جو بڑے خاندان سے تعلق رکھتی ہو ان کی بچیوں کو قیدی بنا لیں, ان کے گھر کے کام کروائیں, ان سے اپنے کپڑے دھلوائیں. کیا کرنا چاہیے بتاؤ. علی تشریف لائے, حیدر کرار آئے. مولا علی نے عمر کو فیصلہ دیا, عمر ایک کام کرو, یہ جو کنیز آئی ہے اسے ہم خریدتے ہیں, انہیں ہمارے حوالے کر دو. مولا علی کو جناب شہر بانو دی گئی. مولا علی نے خرید کر ان کو آزاد کیا اور علی نے اپنی خوشی سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ان کا نکاح فرما دیا. زیادہ بڑی باتیں ہیں, طویل باتیں ہیں کتابوں میں. اب اتنی بات میں آپ کو سمجھاؤں تو سب اوپر سے نکلے گی, اس لیے جو شارٹ کا جو نتیجہ ہے وہ میں آپ کے پاس پہنچا رہا ہوں کہ مولا علی نے خرید کر کنیز کو یعنی حضرت شہر بانو کو خرید کر ان کو کیا کیا, پہلے تو آزاد کر دیا کہ بیٹا اب تم آزاد ہو, تمہارے اوپر کسی کی زور زبردستی نہیں ہوگی, نہ تم سے کوئی کام کروایا جائے گا, نہ تم کو جو ہے نوکرانی بنا کر رکھا جائے گا, نہیں, ہم نے تم کو آزاد کر دیا, یہ میرا بیٹا حسین ہے. اب جیسے ہی حسین پر شہر بانو کی نظر پڑی, کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ خواب یاد آ گیا اور یہ دل ہی دل میں خوش ہو گئی کہ یہ تو وہی ہے جس کو میں نے خواب میں دیکھا تھا, یہ تو وہی ہے جن کو میں نے خواب میں دیکھا تھا. اور نکاح کی بات ہوئی, حضرت مولا کائنات کے حکم پر سیدنا امام حسین علیہ السلام نے حضرت شہر بانو کے ساتھ نکاح فرمایا. اللہ پاک نے حضرت شہر بانو کے ذریعے ایک بیٹا, صرف ایک بیٹا, شہر بانو کی کوکھ سے, ان کے بطن سے ایک بیٹا امام حسین کو دیا. وہ بیٹا کون ہے؟ سید سجاد حضرت امام زین العابدین علیہ السلام. یہ امام کی ماں ہے. کون ہے؟ شہر بانو. شہر بانو کا بیٹا ہے سید سجاد, حضرت حسین کا بیٹا امام زین العابدین علیہ السلام. تاریخ میں لکھا ہے کہ کربلا سے پہلے حضرت شہر بانو اس دنیا سے تشریف لے گئی. وہ حیات نہیں تھی, چلے گئے, دنیا سے تشریف لے گئی, وقت آ گیا, چلا گیا. تو اللہ نے امام حسین کو جو اولادیں دی نا, ان میں پہلی بیوی حضرت شہر بانو سے جو بیٹا دنیا میں آیا, اس بیٹے کا نام کیا ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام. دوسری بیوی حضرت ام رباب, میں ان کے بارے میں بتاؤں گا لیکن آج نہیں, کہ ان کا ملاقات کیسی ہوئی, ان کا نکاح حسین سے کیسے ہوا. 5 بیویوں سے اللہ نے اولادیں دی ہے. پہلی بیوی حضرت شہر بانو اور ان سے جو اولاد آ رہی ہے وہ کون ہے؟ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام. اور دوسری بیوی ہے حضرت ام رباب. بولو کیا نام ہے؟ اپنی بیٹیوں کے نام رکھو, یہ درس لے کر جاؤ, سبق سیکھ کر جاؤ. میرے نوجوان دوستوں, میرے بھائیوں, اللہ تمہارے شہروں کے پھول کھلائے, تمہارے لیے راستے پیدا کرے. اور جن کی بچیاں جوان ہوئی ہیں اور ان کے ماں باپ فکر میں بیٹھے ہیں کہ کب شہرے کے پھول کھلیں گے, سب مل کر دعا کر دو اللہ ان بچیوں کے شہرے کے پھول کھلا دے. ماں باپ کو کسی کا ان کو نہ ہاتھ پھیلانے والی زندگی نہ ہو, غیب سے ان کے لیے راستے اللہ بنا دے. نیت کر لو اللہ لڑکی دے تو ایک نام رکھ لینا, ام رباب. یہ امام حسین کی بیوی کا نام ہے. شہر بانو کتنا پیارا نام ہے. ام لیلا نام رکھو, کیا حرج ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, ام رباب کو اللہ نے 2 اولادیں دی. بولو کتنی؟ ہاں, حسین کو ام رباب سے 2 بچے آئے. ایک بیٹے کا نام حضرت علی اصغر. بولو یار سبحان اللہ. علی اصغر وہ 6 مہینے کا ننھا معصوم کہ جس کی شہادت جب بھی سنی لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکلے. ماں کا نام ام رباب. اور ایک بیٹی بھی حسین کو اللہ نے انہی کے ذریعے سے دی, دنیا جسے کہتی ہے جناب سکینہ. سکینہ اور
अली असगर की माँ हजरत उम्मे रबाब, उम्मे रबाब। और एक बीबी है जिनका नाम इमाम हुसैन की बीबी उम्मे लैला। अल्लाह ने उम्मे लैला से एक बेटा दिया, हुसैन को बड़ी मोहब्बत उस बेटे से। करबला की दर्दनाक वाक़ये में हुसैन ने अपने इस बेटे को खो दिया। अजीजों, उम्मे लैला की कोख से जो बेटा दुनिया में आया, दुनिया उसे हजरत अली अकबर के नाम से याद करती। अली अकबर की माँ का नाम उम्मे लैला, अली असगर और सकीना की माँ का नाम हजरत उम्मे रबाब, ज़ैनुल आबिदीन की माँ का नाम शहर बानो। याद रहेगा नहीं रहेगा इंशाअल्लाह। अब बच्चे उम्मे इसहाक, ये भी तो बीवी थी ना, और एक कज़ाइया। तो जनाबे उम्मे इसहाक से औलादे हुई, मगर उसकी हिस्ट्री जो है ना वो हमारे पास सेफ नहीं है, गड़बड़ी हो गई यहाँ वहां, इसलिए मैं बयान नहीं करता। लेकिन जनाबे कज़ाइया से अल्लाह ने एक बेटा हुसैन को दिया जिसका नाम था जाफर, लेकिन करबला से पहले ही वो इस दुनिया से चले गए। समझ में आई बात? तो अब दुनिया में कितने बच्चे हुए हुसैन के जो करबला में थे? एक ज़ैनुल आबिदीन, दूसरे अली अकबर, तीसरे अली असगर। समझ नहीं बात? तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये थोड़ी बातें याद रखोगे ना तो आपको भी मजा आएगा कि नहीं यार, मुहर्रम में हमें सब चीजें अल्हम्दुलिल्लाह सीखने और समझने के लिए मिली है। शहर बानो, शहर बानो, सलाम है उस अजीम खातून को कि जिनके कोख से दुनिया में तशरीफ लाने वाला ज़ैनुल आबिदीन उम्मत का इमाम बनकर चमका, विलायत का ताजदार बादशाह बनकर चमका, जहां से अल्लाह ने पूरी दुनिया में हुसैन की नस्ल को आबाद किया। पूरी दुनिया में आज जो हुसैनी सैयद व सादात पाए जाते हैं वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन की वजह से हैं, और उनकी अम्मी जान हजरत शहरबान ज़ैनुल आबिदीन। अल्लाह अकबर। ये आई विटनेस है। आई विटनेस समझते हैं आप? मतलब कोई हादसा हुआ हो, कोई वाकया हो गया हो बहुत बड़ा, तो आप कहते हैं ना कि भाई इसका गवाह कौन है, किसने देखा? तो करबला के अंदर जो 10 मुहर्रम को दर्दनाक वाकया हुआ, इनके सबसे बड़े आई विटनेस को जिसने अपनी आंख से देखा वो 2 लोग हैं जिन्होंने बहुत बारीकी से देखा, समझा कि क्या हो रहा है। एक तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और दूसरे जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, यानी इमाम हुसैन की बड़ी बहन जनाब ज़ैनब और इमाम ज़ैनुल आबिदीन। ये दोनों करबला के वाक़ये के ऐन गवाह हैं, शाहिद हैं कि उनके खानदान वालों के साथ क्या क्या जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े गए। एक एक चीज इनके नजरों के सामने हुई है। इसीलिए आज जो करबला के दर्दनाक वाक़ये, वो हादसे जो हम किताबों में पढ़ते हैं, यकीन मानो रावियों ने उन्हीं से सुना है और उनसे सुनकर वो हम तक पहुंचाया है। वरना जो हुकूमत थी वो ये हरगिज नहीं चाहती थी कि किसी भी तरीके से हुसैन पर जो कुछ बीती है वो लोगों में मशहूर हो। भाई यहीं पे उसको दफन करो। करबला हो गई, खबरदार क्या हुआ, किसने किया, कैसे हुआ, ये कोई बाहर बयान नहीं करेगा। मगर चूंकि इन वाक़ियों को कुदरत ने मंजूर कर दिया कि आना है और कयामत तक लोग उसको पहचाने, तो ये तबलीग कौन करेगा इन वाक़ियों की? ये बताएगा कौन? वही बताएगा ना जिसने अपनी आंख से ये सारी चीजें देखी है। तो सैयदे सज्जाद को जब कैदी बनाया गया, जनाबे ज़ैनब को कैदी बनाया गया, कैदी बनाकर जब हर जगह इन लोगों को लेकर गए, तो जहां जहां ये लोग रुकते थे वहां वहां रुककर लोगों को ये बताते थे कि वो लोगों, हुसैन के साथ ये हुआ, अब्बास के साथ ऐसा हुआ, हमने अली अकबर को इस तरह से जमीन पर गिरते हुए देखा। और जब लोग सुनते थे तो ये सुनी हुई बातें आगे जाती थी, आगे जाकर लोग उसको लिखते थे, लिखते लिखते वो सारी बातें आज हम तक पहुंची। समझ में आई बात? ये करबला के वाक़ियात अगर जनाब ज़ैनब बयान नहीं करती, सैयद सज्जाद बयान नहीं करते, तो हमको सिर्फ इतना मालूम होता कि हुसैन शहीद हुए हैं। लेकिन ये गवाहियां कहां से आई है? एक ज़ैनुल आबिदीन के जरिए से और एक जनाब ज़ैनब के जरिए से। अगर ये नहीं बताते हमें पता भी नहीं चलता।
सैयद सज्जाद हुसैन का बेटा हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। ज़ैनुल आबिदीन का मतलब जानते क्या होता है? नहीं मालूम? मैं आज आपको बता रहा हूं, सीखो, याद रखो। एक गार्डन है, गार्डन, उसमें बहुत सारे फूल हैं। क्या है? बोलो। अलग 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 कलर के खूबसूरत खूबसूरत फूल हैं। उन तमाम फूलों के बीच में एक खूबसूरत गुलाब का फूल है। तो आप क्या कहेंगे कि इस गार्डन की जो जीनत है ना, खूबसूरती, वो गुलाब का फूल है। समझ में आई बात? यानी इतने सारे फूल हैं वो अपनी जगह पर, लेकिन इनमें फूलों का राजा कौन है? गुलाब। तो गुलाब ने क्या किया? इस गार्डन की वैल्यू बढ़ा दी, इसकी औकात बढ़ा दी। तो ज़ैनुल आबिदीन का मतलब यह होता है कि जितने भी इबादत गुजार लोग हैं, तहज्जुद गुजार लोग हैं, रोजा रखने वाले, नमाज पढ़ने वाले, सदका करने वाले, अल्लाह अल्लाह करने वाले, कुरान पढ़ने वाले, जितने भी लोग इबादत गुजार हैं, उन सबको जमा कर दो, बीच में सैयद सज्जाद को बिठाओ, तो लोग कहते हैं कि ये इबादत गुजारों का जीनत है। समझ में आई बात? इमाम ज़ैनुल आबिदीन यानी इबादत गुजारों का जीनत, यानी जिससे इबादत गुजारों की वैल्यू बढ़ गई। सैयद सज्जाद आपका लक़ब। सज्जाद कहते हैं बहुत ज्यादा सजदा करने वाले को। बोलो, सज्जाद किसको कहते हैं? बहुत ज्यादा नमाज पढ़ने वाले को, सजदा करने वाले को। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के खुद के जो बाग थे ना, खुद का जो बाग था, यानी करबला के बाद उनकी जिंदगी गुजरी है ना, कितने साल तक? 36 ईयर्स, 36 साल। 36 साल तक करबला के बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिंदा हैं, हयात हैं। शादियां की, बीवी बच्चे हुए, प्रॉपर्टी बनी, खेत बागात खलियान सब रहे। तो एक बाग था आपका, इमाम का, उसमें 500 खजूर के दरख्त थे। बोलो कितने थे? बोलो जोर से बोलो। इमाम क्या करते थे पता है? हर एक खजूर के दरख्त के पास 2 रकात नमाज पढ़ते थे। पीछे वाले 2 रकात। तो ये 500 के पास जब 2-2 रकात पढ़ी तो क्या रकात हुई? 1000। भाई 500 का डबल कितना हुआ? 1000। रोज आना हुसैन का बेटा, हमारा इमाम, आपका इमाम, हमारा आका, आपका आका, हम सब का सरदार। नफिल नमाज, फर्ज तो अलग है, नफिल नमाज 1000 रकत इमाम पढ़ा करते। तो इमाम जब 1000 रकतें पढ़ेंगे तो कितने सजदे होंगे उसमें? सजदों पे सजदे, सजदों पे सजदे, सजदों पे सजदे, इतने सजदे ज़ैनुल आबिदीन ने किए कि आपका लक़ब हो गया सैयद सज्जाद, यानी सजदा करने वालों का सरदार। बोलो, सजदा करने वालों का, हुसैन का बेटा सैयद सज्जाद। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और इतने नर्म दिल थे, इतने नर्म दिल थे, गरीबों की गुर्बत उनसे देखी नहीं जाती थी। बोलो, गरीबों की गुर्बत देखी नहीं जाती थी। जब लोग सो जाते थे ना, अब मैं बात समेट रहा हूं, खत्म की तरफ आ रहा हूं। जब लोग सो जाते थे ना, तो ये क्या करते थे मालूम है? रात को अपनी पसंद की चीजें, इमाम के अंदर एक खूबी थी। देखो, एक चीज है कोई भी चीज सदका करो, और एक है अपनी पसंद की चीज सदका करो, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है कि भाई मुझे ये चीज पसंद है, मैं ये अल्लाह की राह में दूंगा तो उसका सवाब ज्यादा है। हमारे यहाँ क्या होता है? रात का खाना पका, सब पेट भर के खाए, फ्रिज में रख दिए। दूसरे दिन नया पका, जो फ्रिज में उसको खाने को तैयार नहीं है, दूसरे दिन भी रखा हुआ है सालन गोश्त का, और वो जम गया है फ्रीजर में। दरवाजे के बाहर आवाज है, अल्लाह के नाम पे दे दो। तो हम क्या करते हैं? भाई वो फ्रिज पे रखा है ना, वो निकाल और इसको दे दे। हम ऐसे करते हैं ना, भाई जब कोई खा ही नहीं रहा है तो मेरे जो बचा कुछा रखा वो उठा के दे दो। हम वो कौम हो गई है आज की तारीख में, मैं अपने आप को भी उसमें इंक्लूड कर रहा हूँ। हम वो लोग हो गए हैं, जब अल्लाह की राह में देना होता है ना, तो हाथ ऐसे ही रख के देते हैं। मस्जिद में जब चंदा होगा तो देख लेना, 10-10 रुपए की नोट जो फटी रहती है ना, जो पान वाला भी नहीं लेता, मावा वाला भी नहीं लेता, तुम लोग है ना उसमें डालते ना।
جب بچھانے جب بیٹھتے ہیں تو معلوم پڑتا ہے کہ کیسی کالی پیلی نوٹیں آئی ہیں، لیکن جب اللہ کو مانگنا ہوتا ہے یا اللہ ایسے ہاتھ ہوتے، اللہ دے دے، خزانے دے دے، دولت دے دے، ایسے ایسے ہاتھ جاتے ہیں اللہ سے مانگنے کہ یا اللہ بھر دے، جھولیاں بھر دے، ایسے اٹھا اٹھا کے مانگتے مولا دے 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 دے. اور جب اللہ دیتا ہے اور پھر اس کی باری آتی ہے کہ اللہ کہتا بھائی میرے راستے میں دو، تو پھٹی پرانی نوٹیں، سڑا گڑا کھانا، اور جو کپڑے پہن پہن کے تھک گئے، کوئی پہننے کو تیار نہیں، وہ لپیٹ کے غریبوں کو دے دو. اچھی چیزیں دو. مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرے وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرے. اللہ کی راہ میں وہ دو جو تمہیں سب سے زیادہ پسند ہو. یقین جانو تمہارا دیا ہوا مال اس سے زیادہ اچھا بنا کر اللہ تمہیں عطا فرمائے گا. اللہ کی راہ میں اچھی چیزیں دو. تو امام کیا کرتے تھے پتہ ہے؟ ان کو شکر بہت پسند تھی، انگور بڑے پسند تھے، کھجور بھی بڑا پسند تھا. تو وہ رات میں کیا کرتے تھے پتہ ہے امام؟ اس کی چھوٹی چھوٹی نا تھیلیاں بناتے تھے، بوریاں شکر کی، کھجور کی اور اس کی، اب میں نے کیا بتایا، شکر، کھجور اور انگور، اس کی جو ہے تھیلیاں بنا بنا کر غریبوں کے دروازوں پہ رکھ کر چلے جاتے تھے. اور کبھی کبھار کیا کرتے تھے پتہ ہے امام زین العابدین؟ اپنے امام کو سمجھو، حسین کے بیٹے کے کیریکٹر کو سمجھو کہ اتنا بڑا مقام اللہ نے کیسے دے دیا. رات کے وقت میں روٹیوں کی ایک بوری سمجھتے نا، بورا، اس میں روٹیاں بھر کر اپنے پیچھے ایسے کاندھے میں ڈال کے جب سب لوگ سو جاتے تھے تو ایک ایک غریب کے دروازے پہ جا کر دروازہ ٹھوکتے اور روٹیوں کی تھیلیاں رکھ کر نکل جاتے تھے. اب اس نے دروازہ کھولا تو اس نے دیکھا بھائی تو روٹیاں غریب کے گھر پہ، خوش ہو گیا. کس نے رکھا نہیں معلوم، کون ہے روٹیاں پہنچا رہا ہے، روز رات کو روٹیاں پہنچاتا ہے. کتابوں میں لکھا ہے روزانہ رات کو 100 گھروں میں امام روٹی پہنچاتے تھے. 100 گھر میں روٹی امام پہنچاتے تھے، گونی ایسی پیچھے ڈال کر. کسی کو پتہ ہی نہیں ہے یہ کون ہے روٹیاں لا کر دیتا ہے. کس کو ہمارے بچوں کی بھوک کا احساس ہو گیا، کس کو ہمارے بڑوں کی بھوک کا احساس ہو گیا، وہ روٹیاں پہنچاتا. وہ کھاتے تھے، زندگی گزرتی تھی. لیکن جب امام اس دنیا سے گئے نا، امام شہید ہوئے. یاد رکھنا، امام بولو کیا ہوئے؟ ان کو زہر دیا گیا تھا. سمجھ میں آئی بات نا؟ ان کو زہر دیا گیا تھا، امام شہید ہوئے. تو امام جب دنیا سے گئے اور ان کو غسل دینے کے لیے تختے پہ لٹایا گیا نا، تو نہلاتے وقت میں میت کو، باڈی کو ہم ایسے سے کروٹ بدلتے ہیں نا تاکہ پانی جائے. تو جب امام کو پلٹایا نا تو لوگوں نے دیکھا کہ امام کے پیٹھ کے پیچھے وزن دار گولیاں اٹھانے کے نشانات بنے ہوئے تھے. تو لوگوں میں مشہور ہو گیا، او غریبوں، ارے آج وہ دنیا سے چلا گیا جو تمہاری بھوک کا خیال رکھتا تھا. رات رات کو تمہارے دروازوں پر لا کر جس نے کھانا رکھا ہے اور تم کھا کر سو جاتے تھے اور تمہیں پتا بھی نہیں تھا کہ کون تھا. آؤ ہم تمہیں بتاتے ہیں، وہ کوئی اور نہیں، وہ حسین کا بیٹا سید سجاد امام زین العابدین علیہ السلام ہوا کرتا. یہ تو آپ کے القاب ہیں. بولو کیا ہے یہ؟ لقب. سید سجاد لقب، زین العابدین یہ بھی لقب. لیکن نام کیا ہے؟ بولو. پہلے نام ہوتا ہے نا کہ لقب ہوتا ہے؟ پہلے نام ہوتا ہے. نام کیا ہے بولو؟ معلوم ہے کسی کو؟ چلو یاد کر لو. امام حسین علیہ السلام نے اپنے تینوں بیٹوں کے نام اپنے باپ حیدر کرار کی نسبت سے سب بچوں کے نام آپ نے علی رکھے ہیں. امام زین العابدین کا اصلی نام ہے علی. علی اکبر کا نام ہے علی. علی اصغر کا نام ہے علی. لیکن لوگوں میں فرق کرنے کے لیے علی اکبر بڑا علی، علی اصغر چھوٹا علی، علی اوسط یعنی درمیانہ علی وہ زین العابدین. امام علی کی نام کی برکت سے حسین نے اپنے بابا کے نام پر اپنے سارے بچوں کے نام. تو سید سجاد کا اصلی نام کیا ہے بولو؟ علی. لقب زین العابدین. 36 سال، بولو کتنے سال؟ 36 یا 35. امام زندہ ہے کربلا کے بعد. کربلا کے بعد امام زندہ ہے. بڑا عجیب ماحول تھا اس زمانے کا میرے عزیز دوستوں. امام زین العابدین کے پاس لوگ آ کر بیٹھتے تھے
اور ان سے کہتے تھے کہ آپ بتائیے کہ کربلا میں کیا کیا ہوا، کیا کیا بیتی۔ امام رو رو کر سنایا کرتے تھے، بہت روتے تھے امام حسین کو یاد کر کر کے، اپنے بابا کو یاد کر کر کے بہت روتے تھے۔ ایک دن ایک غلام نے پوچھا، حضور ایک بات بتائیے، آج تقریباً 35 سال بیت گئے ہیں کربلا کے واقعے کو ہو کر، آج بھی آپ روتے ہیں، کیوں روتے ہیں آپ اتنا؟ 35 سال بہت بڑی بات ہو جاتی ہے کہ آدمی 35 سال تک وہ واقعہ یاد کر کر کے روتا رہتا ہے، روتا رہتا ہے، روتا رہتا ہے، کیوں روتے ہیں آپ؟ اللہ کا جواب سنیے، حضرت امام کا جواب سنیے۔ آپ کو یعقوب علیہ السلام کا واقعہ یاد ہے؟ قرآن میں جو ہے اللہ نے یعقوب علیہ السلام کو 12 بیٹے دیے، بولو کتنے بیٹے دیے؟ اس میں ایک بیٹے کا نام ہے یوسف علیہ السلام۔ یوسف بچپن میں گم ہو گئے تھے، بھائیوں نے آگے کیا کہا، یوسف کو بھیڑیے نے کھا لیا، گم ہو گئے، وہ تو چلے گئے دنیا سے۔ ان کے ابا نبی ہیں یعقوب، وہ ماننے کو تیار نہیں کہ میرے بیٹے کے ساتھ یہ معاملہ ہوا۔ کئی سال تک یوسف کو یاد کر کر کے روتے تھے، یوسف کو یاد کر کر کے روتے تھے، یاد کر کر کے روتے تھے۔ بیٹے کہتے تھے ابا ہم بھی تو تمہاری اولاد ہیں نا، ایک یوسف چلا گیا تو کیا ہوا، ہم تو زندہ ہیں، تمہاری نظروں کے سامنے ہیں، ہم بھی تمہاری ہی اولادیں ہیں۔ تب یعقوب کو اور یوسف کی یاد آتی، اور وہ یوسف علیہ السلام کی محبت میں اور ان کے جدائی میں رویا کرتے تھے۔ روتے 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 ہوا یوں، قرآن کہتا ہے، حدیث کہتی ہے کہ یعقوب نبی علیہ السلام کی آنکھوں کی جو یہ بلیک کلر کے جو ہول ہوتے ہیں نا، جس کو آپ پتلی یہ جہاں سے روشنی ہم آر پار دیکھتے ہیں، یہ مکمل سفید ہو گئی اور آنکھوں سے دکھنا بند ہو گیا، اتنا روتے تھے یوسف کے لیے۔ پھر ایک وقت آیا، اللہ نے یوسف کو بادشاہت دی، مصر کا سردار بنایا، اور سارے بھائیوں کو یوسف نے اپنے پاس بلایا۔ پھر ایک وقت آیا کہ اب یعقوب نبی کو بھی بلایا جائے، اعلان ہوا کہ جناب یوسف کی پوری فیملی آ رہی ہے۔ قرآن اور حدیث کہتے ہیں کہ جناب یعقوب نے جب یوسف کو دیکھا تو محبت سے گلے لگا کر دونوں باپ بیٹے ملے اور روتے رہے۔ یہ واقعہ میں نے آپ کو سنا دیا۔ اب امام زین العابدین جب بھی رویا کرتے تھے حسین کے نام پر، تو لوگ کہتے تھے حسین کے نام پر آپ اتنا روتے ہو، واقعہ ہو کہ اتنا لمبا عرصہ گزر گیا، بس کیجئے، اپنے آپ کو صبر کی طرف لے جائیے۔ تو جناب زین العابدین علیہ السلام فرمایا کرتے تھے، او لوگوں، اللہ نے یعقوب کو بیٹے دیے، یوسف گم ہو گیا، یوسف کی محبت میں پوری رات رو رو کر یعقوب نے اپنے آنکھوں کا نور ختم کر دیا، لیکن اللہ نے یعقوب کو یوسف کے ذریعے واپس لوٹایا۔ ہائے میری بدنصیبی، میرا بابا حسین جو جدا ہوا لوٹ کے کبھی واپس نہیں آیا، بھائی چچا عباس چلے گئے لوٹ کے نہیں آئے، بھائی علی اکبر چلا گیا لوٹ کے نہیں آیا، ارے میں کیسے نہ روؤں، جن کو میں نے کھویا ہے وہ لوٹ کے یوسف کی طرح نہیں آئے۔ تو جب یہ لوٹ کے نہیں آئے تو مجھے رونے دو۔ ایک دفعہ امام زین العابدین مسجد میں بیٹھے، ایک جنازہ آیا، میت آئی، لوگوں نے کہا حضور نماز پڑھا دو۔ امام نے مسجد میں جا کر جنازے کی نماز پڑھائی، جنازہ ختم ہوا، لوگ میت کو لے کر چلے، امام رونے لگے۔ امام نے روتے روتے کہا، اے مرنے والے، تو کتنا خوش نصیب نکلا، او مرنے والے تو کتنا خوش نصیب نکلا، تجھے کفن ملا، تجھے غسل دیا گیا، ارے تیرے جسم پہ خوشبو ملی گئی، تیرا جنازہ اٹھایا گیا، ارے تجھے کاندھے دے گئے، ہائے میرا بابا۔
اے مرنے والے تو بڑا خوش نصیب نکلا، ارے تیرا تو جنازہ تیار ہوا، تجھے کفن ملا، تیرے بدن پر غسل کے پانی ڈالے گئے، ارے تیرے جسم کو عطر سے مہکایا گیا، تیرے گھر والوں نے تجھے کاندھا دے کر آخری آرامگاہ تک پہنچایا۔ آئے میرے بابا حسین کی مظلومیت، نہ تو کفن ملا، ارے نہ کسی نے عطر ڈالا، ارے نہ جنازہ اٹھایا گیا، ارے میرے بابا کی لاش کربلا کے تپتے ہوئے صحراؤں میں تھی، ارے تجھے تو کفن نصیب ہو گئے مرنے والے، میرے بابا کے جسم سے کپڑے اتارنے لگے۔ میرے بابا کے جسم سے کپڑے اتارے گئے، ارے تجھے تو خوشبو نصیب ہو گئی، میرے بابا پہ لوگوں نے گرم گرم کربلا کی تپتے ہوئے صحراؤں کی ریت اٹھا کر پھینکی، ارے جانے والے تو بڑا خوش نصیب نکلا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، روایتوں میں ہے کہ سید سجاد جب بھی ٹھنڈا پانی دیکھتے تھے تو روتے تھے اور کہتے تھے ہائے ٹھنڈے پانی، ان کے چند بوندوں نے میرے لب اصغر تک پہنچنے کی ہمت نہ کی، میرا اصغر جب دنیا سے گیا تو پیاسا گیا، میرا چچا عباس جب دنیا سے گیا تو پیاسا گیا۔ ایک دفعہ ایک دکان کے پاس سے گزرے، دیکھا کہ قصائی مرغی ذبح کر رہا ہے، مرغی ذبح کرنے سے پہلے جیسے ہی اس نے مرغی کو پکڑا مرغی تڑپنے لگی، مرغی کا تڑپنا دیکھ کر کربلا زین العابدین کو یاد آ گئی، کہنے لگے ارے قصائی پہلے پانی پلا دے اور اس کے بعد ذبح کرنا، اس لیے کہ کربلا میں کئی لوگوں کو پانی تک اے مرغی ذبح کرنے والے، پہلے اسے پانی پلا پھر اسے ذبح کر، کربلا میں لوگوں کو پانی نہیں ملا لیکن ذبح کر دیے گئے۔ 36 سال تک امام یہ ساری داستان سن سن کے یا یاد کر کر کے رویا کرتا تھا۔ کربلا کے بعد حسین کے غم میں زین العابدین روئے ہیں، روتے رہے، لیکن ایک وقت ایسا بھی آیا کہ زین العابدین اب حکومت کو برداشت نہیں ہے، ان کا اٹھنا بیٹھنا انہیں اچھا نہیں لگتا۔ لوگوں نے پلان کیا کہ کسی طریقے سے زین العابدین کو بھی راستے سے ہٹاؤ، لیکن ڈر تھا کہ اگر ان کو قتل کر دیا گیا تو معاملہ بگڑ جائے گا، سب کہیں گے کہ باپ کے ساتھ جو سلوک کیا تم نے وہی اولاد کے ساتھ بھی کیا، حکومت کو خطرہ ہو سکتا ہے، پھر کیا کریں؟ کہا ایک کام کرو، زہر کا بندوبست کرو، اور بہت ہی چالاکی کے ساتھ زہر کو لا کر کھانے میں ملا کر امام کو دو تاکہ زہر کے ذریعے سے وہ دنیا سے چلے جائیں اور ہم پر شک بھی نہ ہو۔ ہوا یوں ہی میرے بھائیوں، امام زین العابدین علیہ السلام کو زہر دیا گیا اور اس زہر کی اثر کی وجہ سے کربلا کے 35 یا 36 سال کے بعد محرم ہی کی 18 تاریخ کو، محرم کی ہی 18 تاریخ کو امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت ہوئی۔ اور یہ اللہ کا نیک مقبول ولی کامل اپنے دن بھر کی اور اپنی زندگی کی تمام تر تھکاوٹوں کے ساتھ سکون سے اپنی آخری قبر میں جا کر آرام کرنے لگا۔ اللہ کی رحمت ہو امام زین العابدین پر، اللہ کی برکتیں ہوں امام پر، ان سے محبت کرنے والوں پر، اور ان کے دشمنوں پر اللہ کی لعنت ہو، اور اہل بیت پر ظلم کرنے والے ہر ایک انسان پر اللہ کی لعنت ہو۔ یا اللہ غم حسین میں جس کی آنکھیں بھیگ گئی، چہرے افسردہ ہو گئے، الہی محبت حسین کی برکت سے
ان سب کے گناہوں کو معاف کر دے، ان سب کو نبی اور آل نبی کی شفاعت کا مستحق بنا، دنیا و آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما۔ یا اللہ ہماری مائیں بہنیں بچے بوڑھے جوان جو یہاں آرزو امید تمنائیں لے کر آتے ہیں، الہی امام حسین کی برکت سے ان کی آرزو دعائیں تمناؤں کو قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔